اور جنت کی پوری مجلس بھر جائے گی تو اللہ پاک اجتماع منعقد کرے گا جنتیوں کی کانفرنس بلائے گا اور پوچھے گا اللہ پاک فرشتوں کے ذریعے پوچھو بھائی جو جو تم سے وعدے کیے تھے سب مل گئے نا بتاؤ وہ کہیں گے جی مل گئے الحمدللہ مل گئے جب سب سے پوچھ لیں گے تو ایک طبقہ خاموش کھڑا رہے گا وہ کسی بات کے جواب میں بھی نہ سر ہی لائے گا نہ ہاں کہے گا خاموش رہے گا اور چپ چپ کھڑا ہوگا اور جب سارے سوال ختم ہو جائیں گے تو ان کے چہرے مرجھا جائیں گے جیسے آنسو ہوتے ہیں پریشان ہوں گے اللہ پاک فرشتوں کو بلائے گا پوچھو فرمائے گا وہ جو لوگ کھڑے ہیں نا انہوں نے یہ چپ چپ کھڑے ہیں کچھ پریشان پریشان لگتے ہیں جاؤ ان سے ملو اور پوچھو کیا تمہیں تمہارا وعدہ نہیں ملا فرشتے ان کے پاس جائیں گے پوچھیں گے تمہیں نہیں ملا وہ کہیں گے نہیں ملا نہیں ملا بھئی باغ مل گئے کہتے ہیں تو ہم تو باغ کے لیے تو آئے نہیں تھے حوریں مل گئیں ہوروں کے لیے بھی نہیں آئے تھے پھل پھول چشمے سب مل گئے ان کے لیے تو ہم نہیں آئے تھے ہم نے تو ان چیزوں کا سودا ہی نہیں کیا تھا تم چپ کھڑے ہو کون سا وعدہ کیا تھا تم سے جو نہیں ملا وہ کہیں گے ہمیں باقی چیزوں کا تو سودا کیا نہیں تھا ہم سے تو وعدہ تھا کہ دیدار ہوگا ہمیں تو بتایا گیا تھا کیا دیدار ہوگا اور جب سے دیدار کا سنا تب سے راتوں کے بستر چھوڑ دیئے تھے کہ اب ان اس آرام کو کیا کرنا اسی دیدار والا آرام پائیں گے اور سنا تھا کہ یہ یہ, یہ چھوڑ دو گے یہ یہ محنتیں کرو گے تو دیدار ہوگا ہم نے تو سب کچھ تج کر دیا تھا تیرے باغ تیرے بہار سب چھوڑ دیئے تھے ہم سے وعدہ تھا دیدار کا اور اب تو پوچھتا ہے جنتوں کا اور حوروں کا ہم نے حوروں کو کیا کرنا ہم نے تو وہ نہیں ملا فرشتے آ کر کہیں گے باری تعالیٰ یہ تو کچھ مختلف قسم کے سوداگر ہیں یہ تو سودا دیدار کی بات کرتے ہیں کہتے ہیں ہم نے جو ہم سے وعدہ تھا وہ نہیں ملا اللہ پاک فرمائے گا ٹھیک ہے فرمائے گا اچھا جنتیوں ہو تم خوش ہو خوش ہیں سب چلے جاؤ اپنے گھروں میں آئے, آئے سب گھروں میں چلے جاؤ اور اپنے اپنے محلات میں جاؤ آرام کرو سب جنتی روانہ ہو جائیں گے سب جنتی روانہ ہو جائیں گے اور صرف وہ رہ جائیں گے تم کا اللہ کے ساتھ سودہ عشق ہوگا انہیں بلائے گا ذرا قریب آ جاؤ انہیں قریب کھڑا کر کے فرشتوں کو گم دے گا کوئی اور گروں کا طالب تو نہیں رہ گیا نہیں رہ گیا سب چلے گئے مولا حکم ہوگا فرشتوں کو انہیں سامنے کھڑا کر دو قطار میں اور میرے ان کے درمیان جو پردہ ہے اٹھا دو پردہ اٹھا دیا جائے گا قیامت کے دن اللہ پاک کافروں اور مشرقوں کو جمع کرے گا اور فرمائے گا تم ان بتوں سے محبت کرتے تھے یہ تمہارے معبود تھے کہیں گے معبود تھے ان سے محبت اور عشق کرتے تھے بڑا پیار کرتے تھے اللہ پاک حکم دے گا ان کے سارے جھوٹے معبود بت اٹھا کے دو میں پھینک وہ دو میں پھینک دیے جائیں گے بت اللہ پاک فرمائے گا مشرقوں سے کہ تمہارے معبود تھے محبوب تھے دو میں گئے اب تم بھی چلے جاؤ ان کے پیچھے دو میں وہ کہیں گے مولا یہ جلتے رہیں ہمیں آگ سے بچا لیں یہ جائیں جہنم میں جلیں بت ہم دوزخ میں ہمیں نہ بھیج مشرق کہیں گے اللہ پاک فرمایا گا اچھا ایک منٹ رک جاؤ یہ تمہاری محبت ہے یہ تمہاری محبت ہے اب اللہ پاک حکم دے گا قیامت میں سے مومنین کو ہیں کوئی مجھ سے بھی عشق کرنے والے کھڑے ہو جائیں گے لوگ عاشقین کھڑے ہو جائیں گے فرمایا تم آ جاؤ اللہ پاک فرمائے گا مجھ سے محبت کرتے تھے اللہ عب اللہ کے جو ایمان والے ہیں ٹوٹ ٹوٹ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں تو بھائی محبت تو ہوئی محبت کیا؟ محبت تو ہوئی محبت اور ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کیا ہوئی اسی کو عشق کہتے ہیں اشد حکم اللہ ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرنا یہ عشق ہے محبت ہے حب اور عشق ہے اشد و حبن بے حد و حساب ٹوٹ ٹوٹ کر محبت فرمایا محبت کرتے تھے وہ ہاتھ کھڑا کریں گے مولا ہاں، کرتے تو تھے فرمایا اچھا مجھ سے محبت جی مولا ہے فرمایا اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو میری خوشی اس میں ہے دو زخم چھلانگ لگا کر دو زخم چلے جائیں گے حدیث میں آتا ہے فیق تہم وجد کرتے کرتے دو زخم چھلانگیں لگا مولا, تو راضی ہے تو اور کیا چاہتے ہیں ایک نئی لاکھ دو سکو اگر تو اس میں راضی ہے اللہ سے تعلق محبت کا ہو جائے تو جنت و دوزخ کا سودا بھی بھول جاتا ہے انسان وہ پھر مالک کی جو مرضی عطا کرتا رہے تو فرمایا وہ بھی مل جائے گا جس سے آنکھوں کو ٹھنڈک ہوتی ہے پھر حکم فرمایا ہمیشہ رہو گے اور سارا کھاؤ گے پیو گے عبداللہ بن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ایک شخص حضور علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کے پوچھا یا رسول اللہ اگر کسی شخص کو کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ محبت ہو جو اللہ سے محبت کرنے والے ہیں کسی شخص کو ایسے لوگوں کے ساتھ بولیے نا محبت ہو جو اللہ سے محبت کرنے والے ہیں مگر ان سے مل نہ سکے اللہ پاک نے فرمایا المرء ما من احبا فکر نہ کرے دنیا میں مل نہیں بھی سکا کوئی بات نہیں اس محبت کے صدقے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے پکڑ کے ان کے ساتھ ملا دے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو دعود نے روایت کیا ایک شخص نے پوچھا رسول اللہ ایک شخص محبت تو کرتا ہے اللہ والوں کے ساتھ اللہ والوں کے ساتھ محبت تو کرتا ہے اور کوشش بھی کرتا ہے کہ ان جیسے عمل کرے یہ شرط ہے کوشش بھی کرتا ہے کہ ان جیسے عمل کرے انہی کی راہ پر چلے مگر ان کے برابر ان جیسے عمل کر نہیں سکتا اپنے عملوں میں ان جیسا بن نہیں سکتا تو پھر یا رسول اللہ اس کا حال کیا ہوگا تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اے ابو ذر تجھے بتا دیا ہے کہ کمی بھی رہ جائے گی کوشش کرے تو پھر جس سے محبت ہے قیامت کے کے دن اس کے ساتھ ملا دیا جائے گا انہوں نے پھر سوال کیا یا رسول اللہ فن حِبُّ اللَّهَ رسول آقا پھر میں تو اللہ سے اور آپ سے محبت کرتا ہوں یا رسول اللہ آقا میں تو آپ سے محبت کرتا ہوں اللہ سے اور اب اللہ کے ساتھ تو پکڑ کے کوئی نہیں نہ ملایا جائے گا وہ تو حساب لینے والا ہیں تو اللہ اور آپ سے محبت کرتا ہوں یا رسول اللہ تو آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا ابو ذر ابو ذر ابو ذر ہو پھر فرمایا فرمایا ایک حدیث پاک میں کہ پھر تو رایا ہو ابو ہو تم بار بار پوچھتے ہو تمہیں بتا جو رہا ہوں جس سے محبت ہے اسی کے ساتھ ملا دیا جائے گا آدھا رسول حضور نے پھر دہرایا ابو ذر سے سن بتا جو دیا ہے جس سے محبت سیاحت ملا دیا جائے گا تو مقصد یہ ہے کہ اللہ والوں سے دو سبق نکلے اللہ والوں سے محبت کرو اور ان کی راہ پر ان کے طریق پر ان کے عمل پہ چلنے کی کوشش کرو پھر کمی رہ جائے تو اللہ محبت کے صدقے پوری کر دیتا ہے دو سبق نکلے آخری کیا کہ رشتے دنیا کی غرض پر قائم نہ کرو اب جتنے لوگ منحاج القرآن میں آتے ہیں منحاج القرآن میں کام کرتے ہیں منحاج القرآن سے وابستہ ہیں کوئی یہاں کا رشتہ نوکری سمجھ کے نہ رکھے ورنہ نوکری کی تنخواہ چار پیسے جو نصیب ہے وہ تو ملی رہی ہے آخرت میں اس کا کوئی نفع نہیں ہو سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد تاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں